ہے کلام الہی میں شمس و ضحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب تار میں راز یہ تھا، قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلفیں دوتا کی قسم، قسم شب تار میں راز یہ تھا، وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شہا، کہ کلام مجید نے کھائی شہا، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم، کہ کلام مجید نے کھائی شہا، تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی، تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شاہ، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شاہ، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، یہی عرض ہے خالق ارض و سما، یہی عرض ہے خالق ارض و سما، وہ رسول ہے تیرے میں بندہ تیرا، مجھے ان کے جوار میں دے جگا، مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگا، کہ ہے خلد کو جس کی صفا کی قسم، مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگا، یہی کہتی ہے بلبلے باغ جنا، کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیان نہیں، ہند میں واصف شاہ خدا نہیں، ہند میں واصف شاہ خدا، مجھے شوخی طبع رضا کی قسم، ہے کلام الہی میں شمس و ضحا۔ This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.